السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن محجورا. سورة فرقان کی آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور رسول کہے گا اے میرے رب، بے شک میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑا ہوا بنا رکھا تھا. وقال الرسول یا ربی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں گے یا رب، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہوں گے اور کہیں گے یا رب، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، میری اس قوم نے، کوئی شک نہیں انہوں نے اس قرآن کو، هذا القرآن، یہاں اللہ تعالیٰ نے لفظ هذا استعمال کیا، ذالک نہیں، جبکہ قرآن کا آغاز کرتے ہیں تو کیا ہے، ذالک الکتاب لا ریب فی، یہاں اللہ نے ذالک نہیں بلکہ هذا القرآن، هذا القریب فرمایا، یہ قرآن آپ کے بالکل پاس تھا، بالکل قریب تھا، بالکل سامنے تھا، لیکن تب بھی آپ نے اس کو سیریسلی نہیں لیا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت والے دن اللہ تعالیٰ سے شکایت کریں گے، میری قوم نے اس قرآن کو، نہ کہ اس قرآن کو، اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا. اور ایک اور فائدہ بھی حاضر لفظ استعمال کرنے کا ہے کہ قیامت والے دن قرآن کو ہمارا گواہ بنا کر سامنے کھڑا کر دیا جائے گا. جیسے عدالت میں آپ گواہ لاتے ہیں، ثبوت لاتے ہیں، اور ان ثبوتوں کی بنا پر آپ کہتے ہیں کہ یہ ثبوت ہے اور یہ انسان مجرم ہے، تو قیامت کے دن قرآن بذات خود ثبوت بن کر آئے گا. ہمارا مقدمہ پہلے ہی بہت برا ہوگا، اور پھر قرآن کو گواہ کے طور پر، ثبوت کے طور پر پیش کیا جائے گا. وکیل خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے، اور وہ قرآن کی طرف اشارہ کر کے فرمائیں گے کہ ان لوگوں نے، میری اس قوم کے لوگوں نے قرآن کو چھوڑ رکھا تھا، انہوں نے اس کو مہجورا لیا. حجرہ عربی زبان میں کہتے ہیں ترک شیئن، حجرتہ حجرتن، یعنی ترکتہ اغفلتہ، یعنی آپ نے کسی چیز کو سیریسلی نہیں لیا، سرے سے فراموش کر دیا، نظر انداز کر دیا، بہت پیچھے چھوڑ دیا. آپ سب کو ہجرت کا مطلب تو پتا ہوگا، ٹو مائیگریٹ سم تھنگ، کسی چیز کو چھوڑ کر چلے جانا. اس آیت میں متروکن نہیں کہا گیا، متروکن کا مطلب ہوتا ہے پیچھے چھوڑ دینا، مہجورا کا مطلب ہوتا ہے کہ بہت پیچھے چھوڑ دینا. انہوں نے قرآن کو صرف چھوڑا نہیں بلکہ بہت پیچھے چھوڑ دیا، وہ اس کے قریب بھی نہیں تھے، انہوں نے اس سے کہیں بہت دور ہجرت کر لی. اور آج میں اپنے آپ کو اور آپ کو یہ یاد دہانی کروانا چاہتی ہوں کہ یہ قرآن جو ہم سے کردار مانگتا ہے، اگر ہم اس سے بہت دور ہیں، وہ کردار ہمارے اندر نہیں ہے، یہاں تک کہ ہم اس کی تلاوت بھی کرتے ہیں لیکن ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا، تو یہ بھی قرآن سے ہجرت کی نشانی ہے. ہم ابھی بھی قرآن سے بہت دور ہیں، یعنی ہم اس کی تلاوت کرنے کے باوجود بھی اپنے کردار میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھتے، تو ہم قرآن سے بہت دور جا رہے ہیں. اور یہ کس کی خصوصیت تھی کہ تلاوت تو کرتے تھے لیکن عملوں میں کچھ نہیں تھا؟ ہم سب جانتے ہیں یہ بنی اسرائیل کی خصوصیت تھی. اور قرآن مجید کی اسی صورت سورہ فرقان کے آخری رکوع میں پورا کا پورا لکھا ہے کہ مسلمان کا کردار کیسا ہونا چاہیے، مسلمان کی شخصیت کو کیسا ہونا چاہیے. اور یہ تب ہوگا جب ہم قرآن کو سمجھ کر پڑھیں گے اور پھر اس کو اپنے عملوں میں بھی لے کر آئیں گے. اور یہ صفات تب بتائی گئیں جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شکایت کی کہ لوگوں نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے. جو انسان قرآن کو نہیں چھوڑتا، اس کی شخصیت دوسری قسم کی ہوتی ہے، اس کی شخصیت، اس کا کردار الگ ہوتا ہے، اس کے اعمال کچھ اور ہوتے ہیں، وہ زندگی کسی اور طرح بسر کرتا ہے. وہ دنیا میں رہتا ضرور ہے مگر جیتا آخرت کی زندگی بنانے کے لیے ہے، حتیٰ کہ وہ جن کے ساتھ رہتا ہے وہ بھی مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، سیم سورہ میں ہے، جب وہ غیر ضروری مکالموں کے پاس سے گزرتے ہیں تو وہ مہذب طریقے سے گزر جاتے ہیں، اس میں الجھتے نہیں ہیں، وہ فضول محفلوں میں نہیں بیٹھتے بلکہ ان کی صبح شام نیک لوگوں کے ساتھ گزرتے ہیں. قرآن ان کی شخصیت کے ہر پہلو پر اثر انداز ہوتا ہے. ہمیں قرآن کے قریب ہونا ہے. میں سوچتی ہوں
کہ میں اور آپ اس کے اور بھی مزید مجرم بنتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ ہماری زندگیوں میں نہیں ہے، ہمارے صبح شام اس کے ساتھ نہیں گزرتے، ہمیں اس کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے۔ ہم سب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو قرآن کو نہیں چھوڑا ہوا، ہم تو اس کو پڑھ رہے ہیں، لیکن یہ پڑھنے کے بارے میں نہیں بلکہ ہمیں اس کتاب سے محبت ہونی چاہیے۔ کیا ہم یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ ہمیں قرآن سے زیادہ محبت ہے؟ کیا ہمارا زیادہ وقت اس کے ساتھ گزرتا ہے؟ کیا ہم ویسا بننا چاہتے ہیں جیسا یہ قرآن ہمیں کہتا ہے؟ لوگ لوگوں کی طرح دکھنا چاہتے ہیں، ایک دوسرے کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، لیکن کون آپ کی سنتوں پر عمل کرنا چاہتا ہے جن کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے؟ کیا ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیادہ سنتے ہیں، یا ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اس جیسا گھر ہے، اس جیسے کپڑے ہیں، اس جیسی گاڑی ہے یا اس جیسی دولت ہے؟ ہمیں ان لوگوں جیسا ہونا چاہیے جو اس کتاب پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کتاب کے ساتھ جوڑے اور پھر اس پر استقامت بھی دے۔ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کا بڑا حصہ اس کتاب کو بنا دیں، اس سے محبت کرنے والا بنا دیں، اور اس کتاب کی برکت سے ہر چیز ہماری زندگی میں رحمت لائے۔ اللہ مسلمانوں کو اس کتاب کو سمجھنے کی توفیق دیں جیسا کہ اس کو سمجھنے کا حق ہے، اور اللہ ہمیں بہترین والدین بننے کی توفیق دیں جو اس کتاب سے محبت کریں، اس کو سمجھیں اور پھر اپنے بچوں کو پڑھانے کی صلاحیت بھی رکھیں تاکہ آپ کے بچے قیامت کے دن آپ کے حق میں گواہی دے سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں سے بنائے جو واقعی قرآن کے ساتھ جیتے ہیں اور قرآن ان کے دل میں موجود رہتا ہے۔ بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوت العلم، یہ آیات ہیں جو ان کے دلوں میں رہتی ہیں جنہیں علم عطا کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کو ہمارے دلوں میں پیوست کر دے۔ اللہم اجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلا حزنی وذهاب همی وغمی۔ اے اللہ، قرآن مجید کو میرے دل کی بہار اور میرے سینے کا نور بنا دے، اور میری مصیبت دور کرنے اور میرا رنج و غم دور کرنے کا ذریعہ بنا دے۔ آمین۔ بارک اللہ فیکم۔